بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرات ایک مرتبہ سورہ الحمد تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر مرحوم سید محمد تقی ابن اصغر علی مرحوم کی روح کو ایصال فرما دیں۔ چھٹے نام ہم جابر حضرت علیہ السلام فرماتے ہیں کہ زکات البدن تو یہ ہے کہ انسان روزہ رکھے، لیکن زکات البدن کے بعد امام فرماتے ہیں کہ بدن کے حصے ہیں، بہت سارے حصے ہیں، ناک بھی ہے، کان بھی ہے، ہاتھ بھی ہے، زبان بھی ہے، یہ ساری چیزیں موجود ہیں۔ تو امام فرماتے ہیں ہر حصے کی زکات ہے، وہ معلوم ہونا چاہیے انسان کو، اور یہ زکات جو ہے انسان کو ہمیشہ ادا کرتے رہنا ہے۔ کچھ زکات ایسی ہیں جو سال بھر میں پڑتا ہے، نصاب پورا ہونے کے بعد ہے یا عید کے موقع پر ہے، لیکن یہ زکات جو ابھی بتایا جا رہا ہے یہ ہم وقت انسان کو ادا کرنا ہے۔ امام فرماتے ہیں کہ علی کل جزء من اجزائک زکات، تمہارے بدن کے ہر حصے کی ایک زکات ہے، اور وہ زکات واجبہ ہے، یہ زکات واجب ہے، تمہارا حق بنتا ہے، تمہارے پر لازم ہے، تمہارے پر ضروری ہے، یہ زکات کو تم ادا کرو۔ حتی یہ کہ شعر ہمارے بال جو ہیں اس کی زکات ہے، اس کو سجا کر کے سنوار کر کے سلیقے سے رکھنے کے ہمارا حکم ہے۔ زکاتنا اور ہر حصے کے لیے جو ہے کیا ہے زکات ہے، العین عین کے لیے زکات ہے، یعنی آنکھ کے لیے زکات ہے۔ کیا زکات ہے؟ امام فرماتے ہیں النظر بالعذر، اس آنکھ کی زکات یہ ہے کہ تم اچھی چیزوں کو دیکھو اور اسے عبرت حاصل کرو، اس سے تم عبرت حاصل کرو کہ واقعی یہ خوشنما پھول، یہ بہترین اور اچھے پھول، یہ بہترین جھاڑ، یہ بہترین پتیاں، یہ بہترین درخت، ان کو دیکھ کر تم عبرت حاصل کرو کہ جب اتنی اکثر اتنی خوبصورتی ہے تو پروردگار کتنا اچھا ہوگا جس نے بنایا ہے، یہ تم معرفت حاصل کرو۔ النظر بالعبرۃ، آنکھ کی زکات یہ ہے کہ دیکھ کر کے عبرت حاصل کرو۔ وَالْغُضَّ عَنْ شَهَوَاتٍ، اور آنکھ کی زکات دوسری یہ ہے کہ شہوات سے تم اپنی آنکھوں کو بچا لو، جو چیزیں منع کی گئی ہیں دیکھنے سے اسے اپنے آپ کو شہوت سے بچا لو۔ وہ ہماری ازاری ہے، اور جو اس سے چیزیں ہوں اس سے تم اپنی آنکھوں کو دے، تمہیں آپ کی زکات ہر روز منع کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ وہ زکات العزم، کان کی زکات کیا ہے؟ کان کی زکات کیا الاستماع، الاستماع العلم، ایجوکیشن، علم، معلومات کا سننا، یہ کان کی زکات ہے۔ آنکھ کی زکات کیا ہے؟ کہ منظر کو دیکھو، اور منظر کو دیکھ کر کے اس کے پس منظر کو دیکھو اس کا بنانے والا کیسا ہوتا ہے، عبرت حاصل کرو اس سے۔ اس کے علاوہ آنکھ کی زکات کیا ہے؟ کان کی زکات الاستماع والعلم، علم کا سننا، والقرآن، قرآن کا سننا۔ اس کے علاوہ فوائد الدین، اور دین کے اندر جو مفید باتیں ہیں اس کا سننا، جو نصیحتیں کہی جاتی ہیں، معاہدہ کہا جاتا ہے، من الحکمت ہے، جو حکمت سے متعلق ہے ان کو سننا، والمعاہدہ، اور معاہدہ کا سننا، والنصیحہ، اور نصیحت کا سننا، وما فیہ نجات، اور ہر وہ چیز سننا جس کے اندر تمہاری نجات ہے۔ یہ کان کی زکات ہے، اور زکات ادا نہیں کرو گے تو پھر وہ چیز بڑھتی نہیں ہے، پھر آپ نے کہا کہ ہماری جو ہے آنکھوں کے اندر نور کم ہو رہا ہے، پھر نہ کہے کہ ہماری جو ہے قوت سماعت کمزور پڑ گئی ہے۔ جب انسان زکات نکالے گا تو اس کے اندر قوت میں اضافہ ہوگا۔ اس کے علاوہ یہ کان کی زکات ہو گئی، اور اس کی ضد بھی ہے، یعنی اس کا اپوزٹ بھی ہے، اس کو بھی ادا نہیں کرنا ہے، وہ ہے کہ اس کان کے ذریعے سے کس نہ سنے، جھوٹ نہ سنے، وہ غیبت، غیبت نہ سنے، یہ بھی تو زکات ہے، وہ اشیاء اور اس جیسی کوئی چیز جو ہے نہ سنے۔ زکات الحساب کیا ہے؟ زکات الحساب کیا ہے؟ آج پورا سماج اچھا ہوتا ہے اسی زبان کے بنا پر، پورے سماج کے اندر خرابی پیدا ہوتی ہے اسی زبان کے بنا پر، خراب پیدا کرنے جو ہے اس کا تمام ہوتا ہے اسی زبان کے اوپر۔ یہ زکات زبان کی کیا ہے؟ النصح المسلمین، مسلمانوں کو نصیحت کرو، مسلمانوں کو نصیحت کرو، اچھی اچھی باتیں بتاؤ ان کو، نصیحت کرو۔ وہ تیقظ غافلین، اور جو غافل لوگوں کو جگاؤ، انہیں بتاؤ کہ تم خواب غفلت میں ہو، تمہارا فریضہ ہے کہ تم ان کو جگاؤ۔
وَقَسْرَتُ تَسْبِیح اور زبان کی زکات یہ ہے کہ کثرت سے تسبیح کی جائے۔ کہتے ہیں کہ کوئی بھی حلال جانور جنگل میں اس وقت تک شکار نہیں ہوتا جب تک کہ وہ تسبیح الہی کو چھوڑے گا، یعنی کوئی حلال جانور آدھی سے چھوٹے ماں کہتے ہیں کہ کوئی حلال جانور جب شکار ہو جاتا ہے تو مطلب وہ اس وقت وہ تسبیح پروردگار نہیں کرتا تو اسے چھوڑ دیا تھا چند لمحوں کے لیے۔ تو جب کوئی حلال جانور چند لمحوں کے لیے تسبیح چھوڑ دیتا ہے تو شکاری کا شکار ہو جاتا ہے۔ تو اگر ہم تسبیح پروردگار چھوڑ دیں گے، نماز روزہ چھوڑ دیں گے تو ہم کس سے شکار ہوں گے؟ ہمارا سب سے بڑا شکاری ہے شیطان، وہ ہمیں شکار کر دے گا اور اپنا بنا دے گا۔ والبذل تسبیح کرے وزکات الید خاص کر زکات کے البذل خرچ کرے، ہاتھ سے ہمیشہ دیتا رہے لوگوں کو عطا کرتا رہے۔ والعطا اور عطا کرے، بذل خرچ کرنا عطا ہے دینا، اس لیے کہتے ہیں ید الاولى خیر من السفلى اور ہاتھ ہے نیچا ہاتھ سے بہتر ہوتا ہے، ہاتھ پھیلانا نہیں چاہیے بلکہ ہاتھ سے دینا چاہیے۔ اللہ کا جو ہے سب سے پہلا جو ہے جو نام لیتا ہے وہ کیا ہے؟ رب ہے۔ اللہ کی جو صفت ہے صفت ہے رب پالنا۔ روایت کرتا ہے کہ تم بھی کسی چیز کو پال کے دیکھو کتنا مزہ آتا ہے کہ تمہیں اندر ہو کہ تمہیں اللہ کیسے پالتا ہے۔ اور سخاوت کرو جو تمہیں نعمت دی گئی ہے، الگ سے تمہیں نعمت نہیں آنا، اللہ کہہ رہا ہے وہی چیزوں تم دے دو جو اللہ نے تمہیں دی ہے۔ لیکن افسوس سر افسوس یہ ہے کہ ہمیں جو اللہ نے دی ہے وہ نہیں دے پا رہے، اگر ہمارا ذاتی ہوتا تو ہم تو بالکل نہ دیتے، لیکن جو اللہ نے ہمیں دی ہے اگر اس میں دے دو ہم تمہیں پھر دیں گے، لیکن انسان دینے کا تیار نہیں ہوتا ہے۔ یعنی انسان کی ہاتھ کی زکات ہے کہ عطا کرے اور اپنے آپ کو جو ہے شرور سے بچائے، یعنی برائیوں سے فسادات سے بچائے۔ لہٰذا اس طرح سے جو ہے زکات الرمضان ہر ہر حصے کا بیان کیا گیا ہے کہ بدن کی زکات کیا ہے، آنکھوں کی زکات کیا ہے، ہونٹ کی زکات کیا ہے، ناک کی زکات کیا ہے، کان کی زکات، ہر چیز کی زکات ہے۔ زکات سے انسان گھبرانا نہیں چاہیے۔ آج ہمارے سماج کے اندر سب سے متروک یا سب سے چھوڑا ہوا جو موضوع ہے ممبر کا وہ ہے زکات کا مسئلہ۔ لوگ ڈرتے ہیں بیان کرتے ہوئے، کسی مولوی نے زیادہ زور دے زکات کے اوپر تو لوگ سمجھ رکھتے ہیں شاید ان کا دھندا پانی نہیں چل رہا ہے، اپنے چکر میں آئے جانا، لیکن ایسا نہیں ہے۔ اس سے بہت بڑا نقصان بھی ہو رہا ہے اور لوگوں کو بیچارے کے جو مال ہے وہ پاس نہیں ہو پا رہے ہیں۔ لہٰذا ان چیزوں کو بیان کرنا چاہیے، ہمارے اندر جو ہے جرات اور ہمت پیدا ہونا چاہیے۔ زکات بہت ہی اچھی چیز ہے، بہت ہی بہترین چیز ہے، اس میں سے ایک ہے زکات فطرہ۔ ان شاء اللہ اس سے مسائل تفصیل کے ساتھ بیان کیے جائیں گے۔ بس اتنا سمجھیں کہ فطرہ جو ہے ماہ شوال کا چاند دیکھنے کے فوراً بعد نکالنا ضروری ہے، اور اگر نہیں کر سکتا تو کم سے کم نماز عید کی ادائیگی سے پہلے پہلے ادا کر دیں، یا غروب سے پہلے پہلے اگر نکال رہا ہے یا غروب کے وقت نکل رہا ہے تو رات کے اندر بہتر ہے کہ انسان ادا اور قضا دونوں کی نیت کرے، ادا اور قضا دونوں کی نیت کرے، یعنی بہتر ہے کہ انسان چاند دیکھتے ہی کام انجام دے دے، اور اگر نماز عید سے پہلے کر دے دے تو بھی بہتر ہے۔ لیکن اگر اس کے بعد تاخیر ہو گئے غروب آفتاب تک کسی بنا پر ان کو حد ہے کہ جو ہے انسان نیت کر کے الگ کر دے، نہ پہنچائے مستقین تک بعد پہنچا دے، لیکن الگ کر دے، جدا کر دے۔ لیکن اگر یہ بھی نہیں کام کر سکتا ہے تو غروب کو اگر نکال رہا ہے تو اسے جو ہے قضا و قضا دونوں کی نیت کرے۔ جو لوگ اقوام کے شرعی حکم یہی ہے کہ ایک سرا زکات فطرہ نکالے، ایک سرا ہوتا ہے تین کلو جو ہے ایک سا ہوتے ہیں، چار مد بولتے ہیں اور ایک سا ہوتے ہیں، جو لوگ تقریباً کلو کے اعتبار سے جو ہے تین کلو بنتا ہے۔ تو جو لوگ گندم کھاتے ہیں یا روٹی کھاتے ہیں وہ اس کا جو ہے گندم کا جو ہے قیمت نکالیں گے، جو 8,000 محسوس کی گئی ہے 8,000 سے نکالنا جو روٹی کا جو استعمال کرتے ہیں، اور جو لوگ چاول کھاتے ہیں ان کے لیے 22,000 ہے۔ ٹھیک ہے، تو اگر اب یہ سوال ہوتا ہے کہ جو ہے انسان کے اوپر سوال ہوتا ہے کہ جو ہے گندم کا پیسہ ہم دیں کہ آٹے کا پیسہ ہے، تو کسی مولوی نے کہا کہ اگر آپ ڈائریکٹ جو ہے گیہوں سے ڈائریکٹ روٹی بناتے ہیں تو گیہوں کا دیں، اگر آٹا پسوا کے بناتے ہیں تو پھر آٹے کا پیسہ دیں گے۔
یہ مسئلہ تھا شرعی مسئلہ تھا کہ انسان ان چیزوں کے اندر بہت ہی داخل ہو جاتا ہے, اتنا داخل نہیں ہونا چاہیے. اگر 8,000 کا اگر آپ نے 9,000 دے دیا تو آپ کی فلاح بہبودی کے لیے بہتر ہوگا. اگر 22,000 کا اگر آپ نے جو ہے 23,000 دے دیا ہے تو ان شاء اللہ اللہ اسے بھی تو ایک قیمت بتائی جاتی ہے تاکہ اس چیز کے اندر بھی ہمارے درمیان میں اتحاد اتفاق پایا جائے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.